رسولِ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نامحرم عورتوں کے پاس جانے سے بچو۔ ایک انصاری صحابی فرمانے لگے کہ خاوند کے بھائیوں دیور اور ٹھیٹ وغیرہ کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خاوند کے بھائی تو موت ہے، یعنی ان سے پردہ کرنے اور دور رہنے کا تو بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے۔